سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. نستغفر الله العظيم ونتوب إليه. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت. سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. والحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم ما أصبح بي أو أمسى بي أو بأحد من خلقك من نعمة فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد القلوب المحددين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال؟ حضرت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنهما سے روایت ہے، فرماتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: جو شخص یہ دعا کرے: جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، جزا اللہ عنا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، اے اللہ جزائے خیر عطا فرما ہمارے آقا سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جس جزا کے اور جس بدلے کے وہ مستحق ہے. تو جو شخص یہ دعا مانگے یا یہ درود شریف پڑھے: اطعب 70 کاتبا 1000 صباح، تو اس کا اس ثواب کتنا ملے گا؟ فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم: اطعب 70 کاتبا، 70 یعنی 70 فرشتوں کو 1000 دن تک مشقت میں ڈالے گا. 70 فرشتے اس کا ثواب لکھنا شروع کریں اور 1000 دن تک لکھتے رہیں تو بھی اس کا ثواب پورا نہیں ہوگا. اللہ کا چھوٹا سا درود ہے یا چھوٹی سی دعا ہے، مگر کس قدر حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اس کے اوپر بشارت بیان فرمائی. ایک روایت تو یہ ہے. دوسری ایک روایت فائدے میں حضرت شیخ القرآن فرماتے ہیں نزلت المجالس میں بروایت طبرانی حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حدیث سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد نقل کیا ہے کہ جو شخص صبح شام یہ درود شریف پڑھا کرے: اللہم رب محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد وجز محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، اللہم رب محمد صلی علی محمد وعلی آل محمد وجز محمد صلی اللہ علیہ وسلم ما هو اہلہ، تو اس کا ثواب فرماتے ہیں اس کا ثواب لکھنے والوں کو 1000 دن تک مشقت میں ڈالے رکھے گا. مشقت میں ڈالے رکھنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ 1000 دن تک اس کا ثواب لکھتے لکھتے تھک جائیں گے. اللہ پاک ہم سب کو قدرت نصیب فرمائے. کیسی نعمتیں ہیں، چھوٹے چھوٹے اعمال کے اوپر کتنے کتنے بڑے اجر و ثواب کی بشارتیں ہیں. اللہ دنیا کے آفر کے اوپر ہم کس قدر اپنے آپ کو آگے پیچھے کر دیتے ہیں، تو یہ سب اللہ کی طرف سے آفر ہیں. اور کیسے کیسے بڑے آفر، اللہ بڑی شان والے ہیں، لہذا ان کی شان کے مطابق بھی آفر ہوتے ہیں. دنیا والے اپنے اعتبار سے دیتے ہیں، ایک پر دو، ایک پر ایک، بہت بہت ایک پر دو دیں گے، لیکن یہاں تو ایک مرتبہ پڑھو اور ہزاروں دن تک، ہزار دن تک فرشتہ اس کا ثواب لکھتے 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 تھک جائے گا. اتنا بڑا آفر، ایک پر ہزاروں اور ملینوں کے آفر. الحمدللہ اللہ ہم کو ان نعمتوں کی قدر نصیب فرمائے. آج جمعہ کا مبارک دن ہے، خوب درود شریف پڑھیں، خوب درود جتنا بھی ہو سکے. اپنے اعتبار سے ایک فگر متعین کر لیں، پھر کوشش یہ ہو کہ اس سے کم نہ ہو زیادہ ہو جائے. اپنے اپنے ٹائم کے اعتبار سے پڑھنے والے تو ہزاروں کی تعداد میں پڑھتے ہیں، ہم اپنا
हाल देखने, अपने हाल के अतबार से कुछ फिक्र मुतयन करके फिर शुरू कर अल्लाह का नाम लेकर, तो इंशाल्लाह सब इंशाल्लाह अल्लाह पाक मदद फरमाएंगे। बैठ कर पढ़ने की तौफीक मिल जाए, मौका मिल जाए, बहुत अच्छा है। अगर बैठ कर पढ़ने का एक जगह मौका ना हो, हमको काम पर जाना है और स्कूल में बच्चों को छोड़ने के लिए जाना है या और अपने कोई दूसरे काम है, तो चलते चलते पढ़ लें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इंशाल्लाह ना होने से तो बेहतर ही होगा, हमारा चलते चलते भी जिक्र हो जाएगा, जहाँ जहाँ से गुजरेंगे वहाँ के शजर शजर भी इंशाल्लाह हमारे लिए गवाह बन जाएंगे, और हर वक्त हमारी ज़बान जिक्र में मशगूल रहेगी। लिहाजा हमारा कोई टाइम भी जिक्र से खाली ना हो, इसकी हम कोशिश करें। बैठ कर तवज्जो के साथ पढ़ने का टाइम है, बहुत अच्छी बात है। जितना भी टाइम मिल जाए वो टाइम तो बहुत अला दर्जे का होगा, वरना हम अपने कामों में हो, मशीन पर हो, शॉप में हो, और जहाँ भी हो हमारी ज़बान चलती रहे और काम भी होता रहे। जैसे कहते हैं, दस्त बकार दिल बयार, हाथ काम में लगा हुआ है मगर दिल अल्लाह के साथ मशगूल है, और दिल पर अल्लाह का जिक्र है, दुरूद शरीफ है वगैरह। तो ये जिक्र की आदत हमेशा के लिए हम बना लें, और कोशिश करें कि हमारा कोई भी वक्त जिक्रुल्लाह से खाली ना हो और गफलत के अंदर ना गुजर रहा हो। अल्लाह मुझको भी और आपको भी कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। दुरूद शरीफ पढ़ लें। بسم الله الرحمن الرحيم، سبحانك اللهم وبحمدك، ونشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ألف لام ميم، الله لا إله إلا هو الحي القيوم، وعنت الوجوه للحي القيوم. اللهم إنا نسألك بأن نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حنان يا من لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل صلاة تنجينا على اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات، إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك، لم تملكنا منها شيئا، فإذا فعلت ذلك بنا فقل أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم إنك قلت وقولك الحق، أمن يجيب المضطر إذا دعاه. اللهم إننا كلنا مضطرون، ندعوك بأسمائك الحسنى، ندعوك يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين بأسمائك الحسنى. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين، واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة، ربنا هب لنا من لدنك رحمة، إنك سميع الدعاء. يا الله آپ ہمارے رب ہیں، خالق ہیں، مالک ہیں، آسمان و زمینوں کے پیدا کرنے والے ہیں، پوری کائنات کا نظام آپ ہی اپنے قدرت سے چلا رہے ہیں. ہمارا ایمان ہے کہ ایک پتہ بھی آپ کے حکموں کے بغیر درخت سے گر نہیں سکتا ہے، زمین کا ایک ایک ذرہ آپ کے حکموں کے تابع ہے. یا اللہ ہم سب بھی آپ کے حکموں کے تابع بن جائیں. یا اللہ کائنات کی ہر چیز آپ کے حکموں کے تابع چل رہی ہے، ہم انسان سرکشی پر آتے ہیں اور آپ کی نافرمانی کرتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی اللہ آپ کی رحمت ہمارے شامل حال رہتی ہے. اے رب ذوالجلال، ہم سب کو اطاعت کی، فرما برداری کی، اور آپ کی نعمتوں کے اوپر شکر گزاری والی زندگی کی توفیق عطا فرما. آپ کی عظیم الشان نعمتیں ہیں کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، یہ ایمان کی عظیم الشان دولت آپ نے بلا استحقاق ہمیں عطا فرمائی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا. قرآن جیسے عظیم الشان کتاب آپ نے ہم کو عطا فرمائی. اس کے علاوہ کروڑ ہزاروں نعمتیں بارش کی طرح ہر وقت ہر آن آپ کے ہم پر برس رہی ہیں. اے اللہ، ان تمام نعمتوں کے اوپر ہم دل کی گہرائی میں سے آپ کا شکر ادا کرتے ہیں.
اے اللہ، حق تو یہ ہے کہ آپ کا شکر ادا نہیں ہو سکتا، ما عبدنا کا حق عبادتک و ما شکرنا کا حق شکر، لیکن یا اللہ جیسا بھی ہو آپ کی توفیق سے ٹوٹا پھوٹا، یا اللہ شکر کی توفیق مل جاتی ہے، ذکر کی توفیق مل جاتی ہے، یا ابھی بھی آپ کے سامنے ہاتھ اٹھا کر بیٹھے ہوئے ہیں آپ ہی کی توفیق سے ہے، اے اللہ محروم نہ فرما، اے اللہ ہم سب کو محروم نہ فرما، ہمارے گھر والوں کو، امت کو محروم نہ فرما، سب کو، بے شک ہم گنہگار خطا کار ہیں، پاپی ہیں، مجرم ہیں، لیکن یا اللہ ہم اپنے گناہوں کا اور اپنے خطاؤں کا اعتراف کر کے معافی مانگتے ہیں، اے اللہ ہم معافی مانگنے والے ہیں، اے اللہ سرکشی کرنے والے نہیں ہیں، بغاوت کرنے والے نہیں ہیں، اپنے گناہوں کا، اپنے جرموں کا اعتراف کر کے آپ کی بابرکت ذات سے بڑی امیدوں کے ساتھ ہاتھ اٹھائے ہیں، اے اللہ ہم کو محروم نہ فرما، ہمارے دلوں کو پاک اور صاف فرما دے، اے اللہ ہمارے قلوب کے اندر سنت کی عظمت پیدا فرما دے، ایک ایک سنت کو عظمت کے ساتھ اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ نفس و شیطان کے غلبے سے ہماری حفاظت فرما، حاضرین کی، غائبین کی، سب کی حفاظت فرما، اے اللہ نفس و شیطان ہم پر غالب آ جاتا ہے، اے اللہ نفس و شیطان کے غلبے سے ہماری حفاظت فرما، نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، نعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اللهم انا نعوذ بك من شرور انفسنا، اللهم انا نعوذ بك من شرور انفسنا ومن شر الشيطان وشركه، اے اللہ آپ کی محبت ایسی ہمارے قلوب میں پیدا فرما دے کہ وہ ہمارے نفس پر غالب آ جائے، آپ کی خشیت اور خوف ایسا نصیب فرما دیجیے کہ نفس شیطان کے اوپر وہ خوف غالب آ جائے، اور یہ خوف ہمارے اور گناہوں کے درمیان میں آڑ بن جائے، حائل ہو جائے، اللهم اقسم لنا من خشیتک تحول بيننا وبين معاصیک، اے اللہ خشیت کا وہ مقام عطا فرما جو ہمارے لیے گناہوں کے درمیان میں آڑ بن کر گناہوں سے بچنا ہمارے لیے آسان ہو جائے، اور سنتوں کا ترک کرنا ہمارے لیے مشکل ہو جائے، اے اللہ سنتوں پر عمل کی توفیق عطا فرما، فرائض و واجبات کو ہماری زندگی میں زندہ فرما، پوری حاضرین و غائبین پوری امت کی زندگی میں زندہ فرما، اے اللہ بے شک ہم کمزور ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں ہیں، آپ صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی امت میں آپ نے پیدا فرما کر ہم پر عظیم احسان فرمایا ہے، یا اللہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی لاج رکھ لیجئے، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی امت میں ہونے کی برکت سے لاج رکھتے ہوئے ہم کو غیروں کے سامنے ذلیل نہ فرمائیے، یا اللہ غیروں کے سامنے ذلیل نہ فرمائیے، اے اللہ امت کو عزت ادا فرما، امت کو سربلندی ادا فرما، اے اللہ اپنی قدرت سے ہم سب کو معاف فرما کر، یا اللہ کلمے کی لاج رکھتے ہوئے امت کی، مساجد کی، قرآن پاک کی حرمت کی حفاظت فرما، اے اللہ قرآن مجید کی بے حرمتی سے ہماری اور پوری دنیا والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ مساجد کی بے حرمتی سے ہماری اور پوری دنیا والوں کی حفاظت فرما، حرمین شریفین کے تقدس کی حفاظت فرما، اے اللہ اسلامی عالم اسلام کے حکمرانوں کو ہدایت نصیب فرما، عالم اسلام کے حکمرانوں کو ہدایت نصیب فرما، ان کے دلوں میں اسلامی غیرت اور اسلامی حمیت عطا فرما، سنتوں کی عظمت پیدا فرما، اے اللہ شریعت کے احترام نصیب فرما، اے اللہ الناس علی دین ملوکہم، اے اللہ ان تمام حکمرانوں کو ہدایت عطا فرما کہ وہ اپنے اپنے ملکوں میں اپنے اپنے مقامات کے اندر سنتوں کو زندہ کریں، فواہشات کو ختم کریں، منکرات کو ختم کریں، گانے بجانے کی چیزوں کو ختم کرنے کی ان کو ہدایت نصیب فرما، اے اللہ مدینہ منورہ کے تقدس کی حفاظت فرما، اے اللہ مدینہ منورہ کے پاک سرزمین کی ان تمام فواہشات سے حفاظت فرما، مکہ مکرمہ کے حرم مکہ کی حفاظت فرما، یا اللہ عمرہ میں جانے والوں کی، حج میں جانے والوں کی بھی حفاظت فرما، یا اللہ یہ آج کل جو کیمرے ہیں ہاتھوں میں موبائل ہیں، یا اللہ ان کیمروں کا جو غلط استعمال ہو رہا ہے، آپ کے پاک سرزمین کے اوپر پہنچ کر بھی یہ کیمرے ہمارے ہاتھ میں رہتے ہیں، یا اللہ طواف کر رہے ہیں اور کیمرے ہمارے ہاتھ میں ہیں، کتنی بڑی جرأت ہے، یا اللہ ان سے تمام گناہوں سے ہر ایک کی حفاظت فرما، ان تمام بے ادبیوں سے ہماری اور پوری اس پاک سرزمین میں جانے والوں کی حفاظت فرما، اے اللہ آپ کی رحمت ہے کہ آپ کی رحمت کی برکت سے ہماری ستاری فرما رہے ہیں آپ، اے اللہ ہم سب کو صحیح سمجھ عطا فرما، پوری امت کو صحیح سمجھ عطا فرما، یا اللہ یہ موبائل جو ہاتھوں میں ہے اس کا جتنا غلط استعمال ہو رہا ہے، یا اللہ ہمارے نوجوانوں کو، حاضرین غائبین کو توفیق عطا فرما کہ اس کو غلط استعمال کرنے سے ہم اپنا آپ کو محفوظ رکھیں، اس کے کیمروں کو استعمال کرنے سے محفوظ رکھیں، یا اللہ فوٹو کے بنانے سے حفاظت ہو جائے، یا اللہ وہ فوٹو جس کے اوپر کتنی سخت وعیدیں ہیں، یا اللہ ہم سب کو ان سخت وعیدوں کا استحضار عطا فرما، اور آپ کی کھلی ہوئی نافرمانی کرنے سے ہم کو محفوظ فرما،
شریعت کا احترام، شریعت کی عزت اور شریعت کو برعمل کرنے کی اور سنتوں کی عظمت ہمارے دلوں میں پیدا فرما. یا اللہ، کہنے والا سننے والا سب محتاج ہے. یا اللہ، ہم سب کو اپنی فرما برداری والی زندگی نصیب فرما. گناہوں کی نفرت دلوں میں پیدا فرما. اللہم حبب الینا الایمان وزینه فی قلوبنا وقر الینا الکفر والفسوق والعصیان وجعلنا من الراشدین وجعلنا من الذاکرین وجعلنا من المخلصین وجعلنا من المتبعین یا المطیعین یا ذی الجلال والاکرام. جو بیمار چل رہے ہیں اور جنہوں نے خصوصی توبہ ہم کو دعاؤں کے لیے کہا ہے، خصوصی توبہ رو عمومی توبہ، سب ہمارے بھائی بہن ہیں، سب ایمان والے ہیں، سب کی یا اللہ حفاظت فرما. جن کا آپریشن ہوا ہے، ہونے والا ہے، یا اللہ ان تمام کے آپریشنوں کو جس طریقے کا بھی آپریشن ہو کامیابی عطا فرما. یا اللہ، جو مقصد ہے اس مقصد میں یا اللہ کامیابی عطا فرما. مہلک بیماریوں سے، وہ نفس کی بیماری ہو، دل کی بیماریاں ہوں، تکبر ہے، حسد ہے، کینہ ہے، بغض ہے، جو ہمارے دل کا کینسر ہے، ہمارے قلوب کو برباد کرنے والا ہے، اے اللہ ان تمام ظاہری اور باطنی بیماریوں سے شفا عطا فرما. ظاہری اور باطنی طہارت نصیب فرما. ظاہری اور باطنی یا اللہ طہارت عطا فرما. اے اللہ، اپنے کرم سے، اپنے رحمت سے ہم سب کو اپنے مخلص بندوں میں شامل فرما، اطاعت گزار بندوں میں شامل فرما، سنتوں کی اتباع کرنے والوں میں ہم سب کو شامل فرما. یا اللہ، سنتوں پر جب تک عمل نہ ہو، اس کا دل کے اندر یا اللہ غم ہو اور افسوس ہو، فرض چھٹ گیا ہے، اس کا دل میں غم افسوس ہو، یا اللہ ایسی زندگی اور ایسا قلب نصیب فرما. یا اللہ، نفس لوامہ عطا فرما، نفس مطمئنہ عطا فرما، نفس امارہ کی شرارت سے اور نفس امارہ کے شر سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. نفس و شیطان کے شر سے ہماری پوری پوری حفاظت فرما. حاضرین کی، غائبین کی، دلوں کی جو حاجتیں ہیں، آپ عالم الغیب و شہادہ ہیں. یا اللہ، ان کی جو ضرورتیں ہیں، ان کے دلوں کے اندر جو غموم اور حموم ہے، ٹینشن اور پرابلم ہے، یا اللہ، ان کو آپ کے سوا کون دور کر سکتا ہے؟ آپ ہی رب ہے، آپ ہی حاجت روا ہے، مشکل کشا ہے، آپ کے سوا کوئی نہیں ہے. یا اللہ، یہ دوا ہو یا دنیا کے اسباب ہو، سب آپ کے حکم کے تابع ہیں. ہمارا ایمان ہے، آپ مسبب الاسباب ہیں، اور آپ تو وہ قدرت والی ذات ہیں کہ جو چاہیں بغیر سبب کے کر سکتے ہیں. یا اللہ، ہم محتاج ہیں، دنیا عالم اسباب ہے، تو اسباب ہونے کے اعتبار سے ہم سبب اختیار کرتے ہیں، لیکن اے اللہ، ہماری یقین، ہماری نظر اسباب پر نہ رہے، سبب پر نہ رہے، ہم سبب کو اپنا رب نہ بنا لیں، بلکہ آپ ہیں رب ہمارے، اور آپ ہی کے اوپر یقین اور آپ ہی کی ذات عالی سے امید رکھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ، جتنے اسباب آپ نے پیدا فرمائے ہیں، ان اسباب کو اختیار کرنے کے بعد اس پر جو تاثیر ہوتی ہے، وہ آپ کے حکم سے ہوتی ہے، اس پر تاثیر مقدر فرما. یا اللہ، دوا پینے کے بعد شفا دینے والی آپ کی ذات ہے، شفا عطا فرما. کسی بھی سبب کو اختیار کرنے کے بعد روزی دینے والی آپ کی ذات ہے، یا اللہ، اس سبب کو اختیار کرنے کے بعد حلال، پاکیزہ، برکت والی روزی عافیت کے ساتھ، عزت کے ساتھ، اپنی رضامندی کے ساتھ عطا فرما. حرام سے، مشتبہات سے حفاظت فرما. جو بے گھر ہیں، اللہ ان کو گھر عطا فرما. یا اللہ، جس کی جو پریشانی ہو، اپنے فضل و رحمت سے پریشانی کو دور فرما. موت و زندگی کے فتنوں سے حفاظت فرما. تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما، خصوصاً ہمارے والدین کی، ہمارے اساتذہ مشائق کی. یا اللہ، حاضرین غائبین کے والدین کی، یا اللہ، ہمارے تمام مشائق کی حفاظت مغفرت فرما. اور جو زندہ ہیں، ہمارے مشائق، علماء حقہ، ان کی پوری پوری حفاظت فرما. دین کے جو بھی کام ہو رہے ہیں اور آپ کو پسند ہیں، ان تمام دینی کام کرنے والوں کی حفاظت فرما، اخلاص عطا فرما. اور اپنے فضل سے، اپنی رحمت سے ہم کو بھی، ہمارے بچوں اور نسلوں کو بھی دین کے خادموں میں، دین کی اشاعت کرنے والوں میں، دین پر عمل کرنے والوں میں شامل فرما. آپ کی معرفت اور آپ کی محبت اور آپ کا تعلق اور آپ کا ذوق اور آپ کا شوق عطا فرما. یا اللہ، جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا اپنے شان کے مطابق عطا فرما. اللہم اغفر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اهد امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم انا نسألک من خیر ما سألک منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ونعوذ بک من شر ما استعاذ منه نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وانت المستعان وعلیک البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأصاغرنا ولأحبابنا ولمحبينا ولمحسنينا ولمن لو حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء. واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات،
اللہ ہماری دعاؤں کو بہت اپنے فضل و کرم سے اپنے اسماء حسنہ کے سلسلے میں، قرآن مجید کے سلسلے میں، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے سلسلے میں اور حاضرین غائبین کے آمین کی برکت سے یا اللہ اپنے فضل سے قبول فرما، محروم نہ فرما. اللہم لا تجعلنا فینا شقیاً ولا محروما، وکلنا رؤوف رحیما. اللہم لا تجعلنا بدعائك شقیا وكلنا رؤوف رحيما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد، واكتب اللهم سترا والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين في برك وبحرك وجوفك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه، وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. آمين اللهم آمين. وما توفيقي إلا بالله، وما توفيقنا إلا بالله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.